گرامی یہ حاجی فضل الحق مرحوم کا سالانہ ختم ہے اور بیعت سید کا شاہ نصیر الدین نصیر ہے، تو اب فلک شیر صدیقی کو میں کہوں گا کہ وہ میرے پیر صاحب کا لکھا ہوا پنجابی کا کلام پیش کرے۔ اللہ آج میرے دل دے شہر وچوں، اللہ آج میرے دل دے شہر وچوں، نواں راہی ایک عجیب آ لنگیا، نسی جان سیار پر کی دسا کی دس کے نازو ادا لنگیا، اور ترسے کرام دی شان نہ پوچھ پیر سب کے پاک سبا لنگیا، پتا لگ نہیں سکیا نصیر اج تک بندہ لنگیا جا آپ خدا لنگیا۔ نعرہ تمام حضرات کی گزارش ہے کہ پرواز بلند دوشی پڑھ لے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ۔ چلی وا وچھوڑے والی کبھی چھڑے اس کا پلے شالا کسے دا یار نہ بچھے یار نصیب نکلے شالا کسے دا یار نہ بچھے یار نصیب نکلے اساں سہیڑے وچ جدایا صدمے اُتے تھلے یار نصیر کی رسی کے چلے اجڑے شہر محلے یار نصیر کی رسی کے چلے اجڑے شہر محلے آفرمن نے جگ جگ جی جگ جگ جیون یار سجرے ویکھا صدا اُتھیرے وسن گلیاں کھلن کتنا کرے آسمان نے رونق میلے رونق میلے گلا بات یارا نال
نصیر بہارا تیار ہوگا جی ہمیرے تیار دی گلے یا Where
Stop.